میں 28 ستمبر کو ہونے والے ہم ایوارڈ کے حوالے سے بیورو چیف ہم نیوز یو کے اینڈ یورپ محمد رفیق مغل ایم ایم فائیو نیوز کے نمائندے خصوصی نور ملک سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. آج ہمارے ساتھ ہیں محمد رفیق مغل صاحب جو کہ بیورو چیف ہیں یورپ کے اور ہم نیوز. آج ہم بات کریں گے ہم بہت شکریہ نور. آپ نے جیسا ذکر کیا ہم ایوارڈ جو ہیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ ہم کا سگنیچر ایونٹ ہے, سب سے بڑا ایوارڈ شو ہے یہ. اگر آپ اس وقت پاکستان کی فلم انڈسٹری کو دیکھ لیں یا ڈرامہ انڈسٹری کو دیکھ لیں, شوبز کی دنیا کا اس وقت یہ سب سے بڑا ایوارڈ شو جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے یہاں برطانیہ کے اندر پہلی دفعہ. اس سے پہلے جب پاکستان میں ہوا, کراچی لاہور میں ہوا, لیکن اس کو انٹرنیشنلائز کیا گیا. دبئی کے اندر یہ ہوا ہے, کینیڈا کے اندر دو دفعہ ہوا ہے, امریکہ کے اندر ہوا ہے, یہاں پر یو کے میں اس میں آنا تھا 2020 میں, بیکاز آف کرونا پیریڈ اور وہ کافی ساری ایس او پی باقی چیزیں تھیں وہ نہیں ہو سکا. اب اس وقت جو آپ نے بات کی ہے کہ اب 28 ستمبر کو یہ ہو رہا ہے اور اس کی جو ہائپ کریٹ ہوئی ہوئی ہے, آپ دیکھ لیں برطانیہ کے پول ورس میں, بریڈ فورڈ میں, برمنگھم میں, لوٹن میں, مانچسٹر میں, یہاں پر لندن کے اندر, پھر لندن کا جو پول ورس ہے اس کا ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ ہر جگہ پر بہت زیادہ لوگ ایکسائٹیڈ ہیں, وہ اس میں آنا چاہ رہے ہیں. اور اس میں دیکھیں آپ بھی کون رہے ہیں, آتف اسلم آپ کو یہاں پہ نظر آ رہے ہیں, ہانی عامر آپ کو نظر آ رہی ہیں, اسی طریقے سے مائرہ خان نظر آ رہی ہیں, یہ پری ذات نے کردار ادا کیا تھا, علی اکبر نے, یہاں پر احمد علی اکبر نے, یہ ہمارے اسٹیج پر موجود ہوں گے, ریڈ کارپٹ ہوگا. آپ یہ کہہ لیجئے کہ ستاروں کی ایک جھرمٹ جو ہے وہ زمین پر اترنے والی ہے, بڑی خوبصورت شام ہونے جا رہی ہے. اس کا مطلب کہ لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہیں اور میں تو بہت ایکسائٹیڈ ہوں, تو دیر نہ کریں اور ہم اوارڈ کے لیے اگر آپ نے ٹکٹ بک کرا دی تو آپ ان کی ویب سائٹ پہ جائیں اور ان کی ٹکٹ آپ ذرا ذرا ٹائمنگ کو بتائیں لوگوں کو. ٹکٹس کا یہ ہے کہ ایک تو آپ جہاں جہاں پر ہمارے پوسٹر لگے ہوئے ہیں اس کے اوپر یہ بار کوڈ بھی ہے, آپ اس کو سکین کر کے لے سکتے ہیں. دو ویب سائٹ کے ایڈریسز ہیں, ایک ہمارا ہے اور ایک وہ ویب سائٹ ہے جو ٹکٹ سیلنگ ویب سائٹ ہے جو رجسٹرڈ ہے اوو ارینا کے ساتھ. اوو ارینا کے اندر یہ ایوارڈ شو ہو رہا ہے جہاں پر مور دین 10,000 کی جو کیپیسٹی ہے. تو جو ٹکٹ کی پرائس کی آپ نے بات کی ہے, ٹکٹ اپراکسیمیٹلی 50 pounds سے شروع ہو رہا ہے اور یہ جا رہا ہے اب 200 تک. بیفور دیٹ اٹ واز 340-350, لیکن وہ سیل آؤٹ ہو چکے ہوئے ہیں. لندن کے اندر ہونے جا رہا ہے اور وہ ارینا جو ہے یہ ویمبلے کے اندر ہے اور یہ وہی جگہ ہے جہاں پر بڑے بڑے کنسرٹ ہوتے ہیں اور بڑے بڑے پروگرامات ہوتے ہیں. بہت بڑا وہاں پر اسٹیڈیم بھی ہے اور وہاں پر گیدرنگ بہت بڑی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ خوبصورت جگہ ہیں اور یہ بڑا ایزی ایکسیس ہے, جو ٹرین پر لوگ جا سکتے ہیں, جو لندن کے ارد گرد کے لوگ ہیں, جو لوٹن کے ہیں, جو سلو کے ہیں, جو ہرلو کے ہیں, جو مختلف جگہوں کے لوگ ہیں, وہ اسی دن پروگرام کو اٹینڈ کر کے واپس جا سکتے ہیں. اور جو باہر سے آئیں گے, دور سے آئیں گے, بریڈ فورڈ سے, برمنگھم سے یا مانچسٹر سے, وہ آ کر کے سیٹرڈے نائٹ ہے اس کو اسٹے کریں, دوسرے دن سنڈے انجوائے کریں, لندن دیکھیں, فیملی آؤٹنگ کا وہ سلسلہ ہو. جو سیلیبریٹیز ہیں ان کو چھوڑ کے, جو مینجمنٹ ہے اس کو چھوڑ کے, وہ تو سیکڑوں میں ہیں. خالی پاکستان سے جو ہمارے مہمان آ رہے ہیں وہ 350 سے زیادہ ہیں, وہ جو سیلیبریٹیز آ رہے ہیں, لیکن جو عوام ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ تقریباً اپروکسیمیٹلی 10,000 ہیں. تو میں آپ کو پھر ایک دفعہ سے یہ دیکھیں, پوسٹر دیکھیں اور جلدی سے ٹکٹ بک کرائیں, دیر نہ کیجیے گا. اور ملتے ہیں 28 ستمبر کی شام کو اور وہاں ہم بھی ملیں گے اور یہ بھی ملیں گے اور یہ سٹارز بھی ملیں گے. تھینک یو. نیو مری گوجر یو